अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एम ए रज़ा और आप देख रहे हैं टीपी न्यूज़। नाज़रीन, जिस तरह हम लोग रियल स्टेट सेक्टर के मतलब आपको आगाह रखते हैं, इसी तरह हमने मुल्क के अंदर होने वाले जो मुख्तलिफ रोड्स हैं जिनमें रिंग रोड शामिल है या मुख्तलिफ मोटरवेज़ बनते हैं, तो हम कोशिश करते हैं कि कोई भी फैक्ट्स के ऊपर मबनी खबर हो तो उससे आपको आगाह करें। आज की वीडियो हमारी गैर कानूनी सोसाइटियों के मतलब है। इसमें हम बताएंगे कि किस तरह गैर कानूनी सोसाइटियों ने मुल्क के अंदर जो घर बनाने का ख्वाब है उसको चकनाचूर किस तरह किया है और कौन लोग हैं जो इनकी सरपरस्ती भी कर रहे हैं। तो इससे पहले कि वीडियो की तफसील की तरफ जाएं, चैनल को लाजम सब्सक्राइब कीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को भी दबाया कीजिए ताकि कोई भी हमारी इंफॉर्मेटिव वीडियो आती है तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। नाज़रीन, रियल स्टेट का कारोबार एक इंतहाई मुनाफा बख्श कारोबार है जिसमें अगर बिल्कुल ट्रांसपेरेंट तरीके से या साफ़ सुथरे तरीके से इस कारोबार को किया जाए तो मेरे ख्याल के अंदर जितना इस कारोबार से लोगों ने फ़ायदा उठाया है और कोई बिज़नेस इस लेवल में नहीं है। ये बात मैं सिर्फ पाकिस्तान की नहीं कर रहा, पूरी दुनिया के अंदर आप जाएं, अमेरिका को ले लें या इंग्लैंड को ले लें या फिर खलीजी ममालिक भी अब इसमें बहुत ग्रो कर रहे हैं और जो अरब ममालिक के इन्वेस्टर्स हैं वो हर जगह पर जो खसूसन जो अरेबिक बिजनेसमैन हैं वो भी इस कारोबार को बहुत अच्छी निगाहों से देख रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुल्क के अंदर क्या हो गया कि जो लोग रियल काम करने वाले थे उनके अंदर कुछ ऐसी काली भेड़ें शामिल हो गई जिनका काम या मिजाज ही फ्रॉड करना है। अब नाज़रीन, रियल स्टेट सेक्टर में जिस तरह के लोग आ गए हैं या जो इस तरह फ्रॉड कर रहे हैं तो उनको नकेल डालने के लिए इदारे तो मौजूद हैं, उनकी करप्शन को देखने के लिए भी इदारे मौजूद हैं, लेकिन हमारे अंदर जो एक करप्शन का नसूर है वो इस तरह हमारे खून के अंदर सरायत कर चुका है कि हर शोबे के अंदर कोई भी अफसर आपको ऐसा नहीं नज़र आएगा जिसने किसी को करार वाक़या सज़ा दी हो और ताकि इन लोगों को डर भी हुआ हो कि यार हम लोग इस तरह का काम ना करें, ये तो आगे चलकर हमारे लिए बड़ा नुकसानदेह हो सकता है। पर नाज़रीन, रियल स्टेट में कारोबार करने को मैं डिस्करेज कभी भी नहीं करता। मैं अब चलता हूं अपनी वीडियो के जो टॉपिक है, जो मौजू है उसकी तरफ। आज का जो हमारा मौजू है वो यही है, इसको हम दो हिस्सों में तकसीम कर लेते हैं कि गैर कानूनी प्रोजेक्ट और कानूनी प्रोजेक्ट। अब गैर कानूनी प्रोजेक्ट ने क्या किया है कि उन्होंने इसके लिए उनको एक लेविश किस्म का ऑफिस चाहिए होता है, वो ऑफिस अरेंज करते हैं, दफ्तर बन जाता है, उसके अंदर खूबरू ख़वातीन रख ली जाती हैं ताकि आने वाला बंदा बिल्कुल इम्प्रेस होता है, क्योंकि ये एक नेचर है हमारी पाकिस्तानियों की कि जहाँ पर ख़वातीन बैठी होती हैं तो फिर लोग उस दफ्तर वालों पर एतबार भी करते हैं कि नहीं यार ये एक प्रॉपर ऑफिस है। खैर, ख़वातीन की जॉब्स के मैं ख़िलाफ़ नहीं हूँ, ख़वातीन हमारे मुआशरे का हिस्सा हैं, बल्कि बहुत पोटेंशियल है हमारी ख़वातीन के अंदर। बहरहाल ये लोग इस चीज़ को भी नेगेटिव तरीके से इस्तेमाल करते हैं। फिर अगर इनके पास कोई बड़ी गाड़ी लैंड क्रूज़र या प्राडो या इस टाइप की गाड़ी नहीं है तो ये रेंट पर हायर कर लेते हैं। उसके बाद कोई एक दो वीगो डाले कर लिए, कोई 5-6 गार्ड्स रख लिए, किसी भी जगह पर किसी ज़िम्मेदारों को लेकर किसी रोड पर कोई ऐसी जगह ले ली, अगर तो उसमें कोई ख़रीदारी भी इन्होंने करनी होती है तो वो ये है कि थोड़ा बहुत एडवांस दे दिया, ज़िम्मेदारों को भी पता है यार ये अपना प्रोजेक्ट करेंगे, हमारे पैसे आते जाएंगे, तो कानूनी तकाजे पूरे नहीं करते। फिर रियल स्टेट सेक्टर के जो डीलर हजरात हैं उनको बिठा के एक किसी बड़े होटल के अंदर एक तकरीब कर दी जाती है जिसमें लोगों को बताया जाता है कि मुस्तकबिल के मंसूबे क्या हैं। फिर कंप्यूटर एनिमेशन का सहारा लिया जाता है जिसमें ये लोग इस सोसाइटी के खूबसूरत डिज़ाइन तैयार करवाते हैं, जो एक अपनी वेबसाइट सी बना ली या सोशल मीडिया इनके पास प्लेटफॉर्म है उस पर चलाते हैं, जिससे वो मंजर इस तरह का पेश हो रहा होता है जैसे आप अबू धाबी अगर आपने देखा है तो अबू धाबी की बिल्डिंग्स बनी हुई हैं या दुबई की शेख जायद रोड की बिल्डिंग्स हैं या न्यूयॉर्क की कोई बिल्डिंग्स हैं। तो इस तरह का ये माहौल बना के तो ये जनाब अपना काम शुरू कर देते हैं। अब इनको पकड़ने वाले जो इदारे हैं वो नैब है, FIA है और एंटी करप्शन है, लेकिन इन्होंने पॉलिसीज इस तरह की बनाई हुई है कि सोसाइटी अगर इस्लामाबाद में है
تو اس کا دفتر پنڈی میں رکھ لیں گے، یا پنڈی میں کوئی سوسائٹی ہے تو اس کا دفتر اسلام آباد میں رکھ لیں گے۔ تو بہرحال سب سے آسان ہدف ان کے پاس ہوتا ہے اوورسیز کمیونٹی۔ اوورسیز کمیونٹی کے لیے بڑے بڑے اچھے پیکیجز یہ دیتے ہیں جی، اوورسیز کے لیے یہ سہولت، اوورسیز کے لیے وہ سہولت، اور ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، بکنگ ہوتی ہے۔ اچھا ناظرین، اس میں جو ٹیکنیکلی چیز میں آپ کو بتا دوں کہ بکنگ ان کی انتہائی مائنر سی بکنگ ہے۔ مثال کے طور پر 50,000 یا 60,000 یا بلکہ کئی سوسائٹیوں کی 30-35,000 روپے کی فائل آپ کو مل جاتی ہے۔ اب 35,000 کر کے اگر یہ کوئی 1-2 لاکھ لوگوں کو یہ فائلیں دے دیتے ہیں تو آپ اندازہ کر لیں کتنی بڑی اماؤنٹ اکٹھی ہو گئی۔ پھر افیکٹی ہے جو، وہ اس کے پاس تو 35,000 روپے، 35,000 روپے والا کہاں ایف آئی اے جائے گا، کہاں نیب جائے گا؟ تو یہ آسانی سے اربوں روپیہ کلیکٹ کر لیتے ہیں اور ان کا کوئی کچھ نہیں بگاڑتا۔ اب میں بات کرتا ہوں سہولت کاری کی، تو اس میں انہوں نے یہ کیا ہوا ہے کہ کچھ اس طرح کے انہوں نے معاملات کیے ہوئے ہیں کہ کچھ اپنے صحافتی ادارے انہوں نے بنا لیے، تو اس میں کچھ صحافیوں کو رکھ لیا ہے کہ کوئی ہماری طرف کوئی میڈیا کو خبر نہ دے، تاکہ کوئی اگر کوئی میڈیا خبر دے بھی تو اس کے بدلے میں ہمارے پاس اپنا ادارہ ہوگا۔ تو کچھ لوگ ہائر کیے ہوتے ہیں، پھر اس کے علاوہ اداروں کے اندر لوگ سہولت کاری ان کی کر رہے ہیں۔ ریونیو ڈپارٹمنٹ کے اندر اگر آپ جائیں تو ناظرین ان سوسائٹیوں کے پاس جانے سے اب ہم کس طرح روک سکتے ہیں آپ کو؟ اتھارٹیز کی بات ہم کریں تو راولپنڈی ڈیولپمنٹ اتھارٹی روزانہ کی سطح پر ایف آئی آر ایم بھی کروا رہی ہے، ان کے دفاتر کو بھی سیل کر رہی ہے، اور وہاں پہ جو انفورسمنٹ ڈپارٹمنٹ ہے وہ چیزیں بھی ان کی توڑ رہا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ مافیا اتنا سٹرونگ ہے کہ ان کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ پا رہا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ سزا کا جو نظام ہے وہ انتہائی سست ہے، انتہائی آسان ہے کہ وہ آرام سے پیسے دے کے تو نکل جاتے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، بچا کس طرح ان سے جا سکتا ہے؟ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، تو اس کے لیے بہترین چیز ہے جہاں سے انہوں نے این او سی لینا ہوتا ہے، تو وہ این او سی جب ان کے پاس ہوگا تو پھر آپ بے فکر ہو کر انویسٹمنٹ کریں۔ لیکن ایک ٹیکنیکل چیز اور بھی ہے اس میں، کئی سوسائٹیوں کے اتھارٹیز کے پاس ایسے کاغذات جمع ہیں، مثال کے طور پر 150 کنال کے اوپر این او سی مل سکتا ہے۔ این او سی کے لیے 150 کنال زمین کی ملکیت شو کی ہے، اور لاکھوں کے حساب سے ناظرین فائلیں یہ بیچ چکے ہیں، یہ میں دعوے سے کہہ رہا ہوں۔ تو بہت سارے ایسے نام ہیں، ہم تو تھک چکے ہیں بتا کے، لیکن عوام پھر بھی چکنی چپڑی باتیں، کمپیوٹر اینیمیشن اور پھر ان چیزوں کو دیکھ کے جو ہوٹلوں کے اندر تقریبات ہیں دیکھ کر امپریس ہو کر اپنی جمع پونجی لٹوا رہے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، لیگل پروجیکٹس کی اگر میں بات کروں تو لیگل پروجیکٹس وہی ہوتے ہیں جن کے این او سی کے معاملات پورے ہوتے ہیں، جن کے پاس جتنی زمین ہوتی ہے اس حساب سے انہوں نے فائلیں بیچی ہوتی ہیں۔ مثال کے طور پر اگر 2 لاکھ فائل بک گئی ہے، 2 لاکھ بہت بڑی فائل ہوتی ہے، تو اس کے لیے آپ یہ دیکھ لیں کہ کتنی زمین ریکوائرڈ ہے۔ 1 کنال زمین سے 1 5 مرلے کا پلاٹ بچتا ہے، کیونکہ لائبلٹی جس کے اوپر آپ کے اس میں کٹنگ ہو گئی، روڈز ہو گئے، مساجد، سکول، یہ ساری کٹنگ، مورٹگیج کا پروسیس، وہ سارا مکمل کرنے کے بعد یہ بچتا ہے۔ تو آپ حساب دیکھ لیں، 2 لاکھ کنال زمین والا جو ہے سوسائٹی والا وہی 2 لاکھ فائلیں بیچ سکتا ہے، قانون تو یہ کہتا ہے۔ لیکن اب ان کی اپنی ڈنڈا شاہی ہے، جس طرح سے یہ موڑ رہے ہیں۔ اس میں جو سب سے بڑی سہولت کاری ہو رہی ہے، جس کو میں بڑی سہولت کاری کہوں گا معذرت کے ساتھ، جو ریئل اسٹیٹ کا کاروبار کرنے والے بھائی ہیں، انہوں نے اپنے یوٹیوب چینل بنائے ہوئے ہیں، جس میں انہوں نے اپنے سبسکرائبر بھی خریدے ہوئے ہیں، ایڈورٹیزمنٹ بھی کر لیتے ہیں، ایڈسن اس میں ایڈورٹیزمنٹ کر دیتا ہے، ان کی بڑے بڑے سبسکرائبر ہیں۔ ہمارے کیوں نہیں ہوتے؟ ہمارے اس لیے نہیں ہوتے کہ ہمارے ریئل ہیں، ہم نے کوئی اس طرح کی بات نہیں کی، ہمیں تو وہی لوگ دیکھتے ہیں جنہوں نے یہ سوچنا ہوتا ہے کہ یہاں پر کوئی غلط بات ہمیں سننے کو نہیں ملے گی۔ تو بہرحال یہ جو یوٹیوبر حضرات ہیں جو ریئل اسٹیٹ سے وابستہ ہیں، یہ بھی غیر قانونی سوسائٹیوں کی بڑی پروموشن کر رہے ہیں۔ تو بہرحال کسی بھی یوٹیوبر کی ویڈیو آپ دیکھتے ہیں تو اس سے سوال آپ ضرور یہ کریں کہ کیا اس سوسائٹی کے پاس این او سی ہے، کیا اس نے قانونی تقاضے پورے کیے ہیں، تو پھر بھلے آپ اس میں انویسٹمنٹ کریں۔ تو بہرحال ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ ریئل اسٹیٹ کا جو کاروبار ہے یہ برا نہیں ہے، لیکن اس کاروبار کے اندر جو لوگ فراڈ کرنے والے آئے ہیں ان کو کوئی نکیل ڈالنے والا ادارہ کس طرح جاگے گا؟ ادارے تو موجود ہیں، لیکن کہاں پر ان کو سزا ملے گی، کیسے سزا ملے گی، جس سے یہ سادہ لو عوام کو لوٹنا بند کر دیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔
اسی طرح کی نئی اور انفارمیٹو ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں ایک بار پھر حاضر ہوں گے۔ میری نئی ویڈیو کے آنے تک کے لیے اپنے میزبان ایم اے رضا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔